दुनिया का सबसे बड़ा फिजिकल खरीदार मार्केट से गायब हो जाए तो कीमत कौन कंट्रोल करता है? संघाई एक्सचेंज बंद है, चीन गैर हाजिर है और कॉमेक्स और LBMA अब तन्हा मैदान में हैं। सवाल ये नहीं कि कीमत ऊपर जाएगी या नीचे, सवाल ये है, क्या जाल बिछ चुका है? जब दुनिया का सबसे बड़ा फिजिकल खरीदार यानी वो कुव्वत जो कीमतों को हकीकत से जोड़े रखती है मार्केट से गायब हो जाए, तो फिर कीमत का कंट्रोल किसके हाथ में आ जाता है? क्या उनके हाथ में जो असल धात रखते हैं या उनके जो सिर्फ कागज पर तिजारत करते हैं? इस सारी सूरत हाल का आगाज एक सालाना वाक़े से होता है, चीनी नया साल, और इस दौरान शंघाई मेटल्स एक्सचेंज जो फिजिकल धातुओं की तिजारत का एक आलमी मरकज है बंद हो जाता है। और इस बंदिश का सीधा सा मतलब है कि चीन जो मार्केट का सबसे बड़ा खरीदार है वो गैर हाजिर है। उसकी तलब जो आमतौर पर कीमतों के लिए एक मजबूत बुनियाद फराहम करती है, आर्जी तौर पर मंजर से हट जाती है। और इस खला में मगरबी पेपर मार्केट्स यानी न्यूयॉर्क का कॉमेक्स और लंदन का LBMA अब अकेले मैदान में हैं। ये वो जगह हैं जहां धातुओं की तिजारत असल डिलीवरी के बजाय ज़्यादातर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स की शक्ल में होती है। तो यहाँ असल सवाल ये नहीं कि इस दौरान कीमत ऊपर जाएगी या नीचे, वो तो सिर्फ शोर है। असल गहरा सवाल ये है कि क्या ये सिर्फ एक मौका है या फिर क्या कोई जाल बिछाया जा चुका है? तो आइए इस पहले हिस्से में इस गायब एंकर के तस्वुर को ज़रा तफसील से समझते हैं। 15 फरवरी से 23 फरवरी तक शंघाई मेटल्स एक्सचेंज चीनी नए साल की वजह से बंद रहता है। बज़ाहिर तो ये एक मामूली छुट्टी लगती है, लेकिन आलमी मालियाती निज़ाम के तनाजुर में ये एक बहुत अहम वाक़या है। ये एक ऐसा वक्फा है जो मगरबी पेपर मार्केट्स को बगैर किसी रोक टोक के काम करने का मौका देता है, और यही वो नुक्ता है जिसे समझना बहुत ज़रूरी है। इस सूरत हाल की अहमियत को समझने के लिए फिजिकल एंकर के तस्वुर को समझना होगा। इसे बिल्कुल एक बहरी जहाज के लंगर की तरह समझें। जहाज कीमत है और समंदर मार्केट। चीन दुनिया में हकीकी धातुओं का सबसे बड़ा खरीदार होने की हैसियत से वो भारी लंगर है जो कीमत के जहाज को सप्लाई और डिमांड की ठोस जमीन से जोड़े रखता है। जब ये लंगर उठा लिया जाता है तो कीमत का जहाज कागजी तिजारत की लहरों के रहमो करम पर होता है जो इसे किसी भी समत में धकेल सकती हैं। देखिए, यहाँ दो बिल्कुल मुख्तलिफ हकीकतें काम करती हैं। एक तरफ शंघाई की फिजिकल मार्केट है जहाँ हर तिजारत के पीछे हकीकी धात मौजूद होती है। कीमत का तयन इस बुनियाद पर होता है कि कोई असल सोने या चांदी के लिए क्या अदायगी करने को तैयार है। दूसरी तरफ हैं मगरिब की पेपर मार्केट्स यानी कॉमेक्स और LBMA। यहाँ ज़्यादातर तिजारत कॉन्ट्रैक्ट्स की शक्ल में होती है और इन कॉन्ट्रैक्ट्स के पीछे हमेशा हकीकी धात की पुष्टपनाही नहीं होती। इसका मतलब है कि आप ऐसी धात भी बेच सकते हैं जो आपके पास मौजूद ही नहीं, जिसे नेकेड शॉर्टिंग कहते हैं, और ये कीमतों को मसनूई तौर पर दबाने का एक बहुत ताकतवर तरीका हो सकता है। गोल्ड बुलियन पार्टनर्स के निक वार्ड ने इस सूरत हाल को बहुत खूबसूरती से बयान किया है। उनके मुताबिक मगरिब का पेपर कज़िनो बुनियादी तौर पर अपना रेफरी खोने वाला है। इस मिसाल में रेफरी चीन है, वो खिलाड़ी जो इस बात को यकीनी बनाता है कि खेल ईमानदारी से खेला जाए, और जब रेफरी मैदान से बाहर हो तो पेपर मार्केट को कीमतों को उन सतहों पर धकेलने का मौका मिल सकता है जो हकीकी सप्लाई और डिमांड की अक्कासी नहीं करती। अब शंघाई की ये बंदिश एक आर्जी सूरत हाल है जो मार्केट में वक्ती उतार चढ़ाव ला सकती है, लेकिन हमें इस शोर की वजह से बड़ी तस्वीर से गाफिल नहीं होना चाहिए। इस सब के पीछे एक बहुत बड़ी और मुस्तकिल कुव्वत काम कर रही है, और वो है चांदी की सनती बुनियाद। ये वो तलब है जो तिजारती औकात या पेपर गेम्स की परवाह नहीं करती। ये हकीकी दुनिया की ज़रूरियात पर मबनी है। एलॉन मस्क का ये बयान मुस्तकबिल की तवनाई की एक वाज़ेह तस्वीर दिखाता है। उनका कहना है सोलर मुस्तकबिल में बिजली की पैदावार पर मुकम्मल तौर पर हावी हो जाएगा। ये सिर्फ एक विजनरी का बयान नहीं है, बल्कि ये एक सनती इनकलाब का ऐलान है जो पहले ही शुरू हो चुका है, और इस इनकलाब को मुमकिन बनाने वाला एक अहम उनसुर चांदी है। इसके बगैर सोलर टेक्नोलॉजी जैसा कि हम इसे जानते हैं मुमकिन ही नहीं। हर एक सोलर पैनल जो बनाया जाता है उसमें चांदी इस्तेमाल होती है। ये फोटोवोल्टेइक सेल्स का एक लाजमी हिस्सा है। इसकी आला बरकी चालकता उसे नाकाबिले तलाफी बनाती है। आज अमेरिका में नई बिजली पैदा करने की सलाहियत का सबसे बड़ा जरिया कोयला या गैस नहीं बल्कि सोलर है।
اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب بھی کوئی نیا سولر فارم آن لائن آتا ہے، چاندی کی طلب میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ ایک ایسی طلب ہے جو مستقل ہے، بڑھ رہی ہے اور مارکیٹ کے عارضی اتار چڑھاؤ سے بالکل بے نیاز ہے۔ اعداد و شمار اس رجحان کی وسعت کو بالکل واضح کر دیتے ہیں۔ اگلے 2 سالوں میں امریکہ میں 70 گیگا واٹ کی نئی سولر صلاحیت آن لائن آنے کی توقع ہے۔ یہ سمجھنے کے لیے کہ یہ کتنی بڑی تعداد ہے، یہ جان لیں کہ یہ درجنوں بڑے نیوکلیئر پاور پلانٹس کے برابر ہے۔ یہ 2025 کے آخر تک موجودہ صلاحیت میں تقریباً 50% اضافے کے برابر ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ چاندی کی صنعتی طلب میں ایک بہت بڑا اور ناقابل تردید اضافہ ہونے والا ہے۔ یہ چارٹ توانائی کی منتقلی کی پوری کہانی بیان کرتا ہے۔ اب دیکھ سکتے ہیں کہ کوئلے کی صلاحیت کم ہو رہی ہے، جبکہ سولر کی صلاحیت تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ سولر کی یہ ترقی ابھی اپنے ابتدائی مراحل میں ہے۔ اس کے پاس توانائی کے مارکیٹ شیئر پر قبضہ کرنے کے لیے ابھی بہت وسیع میدان باقی ہے۔ ہر 1% اضافہ جو سولر حاصل کرتا ہے وہ براہ راست چاندی کی طلب میں ایک مستقل اضافے میں بدل جاتا ہے، جو اس کی قیمت کی طویل مدتی بنیاد کو مضبوط کرتا ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ ایک طرف قلیل مدتی مارکیٹ میں ہیرا پھیری کا امکان ہے اور دوسری طرف طویل مدتی صنعتی طلب کی ایک مضبوط بنیاد ہے۔ اب ہم تیسرے زاویے سے دیکھتے ہیں، ٹیکنیکل تجزیہ۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ قیمت کی تاریخ اور سرمایہ کاروں کا رویہ اس وقت کیا اشارہ دے رہا ہے۔ یہ تجزیہ خبروں یا جذبات سے بالاتر ہو کر خالصتاً ڈیٹا پر مبنی ہوتا ہے۔ تجزیہ کار جو چارٹس کا مطالعہ کرتے ہیں، جیسے کہ جے.سی. کولمبو، وہ اس وقت چاندی کے تکنیکی منظرنامے میں 3 اہم چیزوں کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ پہلا، قیمت ایک مضبوط سپورٹ زون پر ہے۔ دوسرا، طویل مدتی رجحان، جیسا کہ 200 ڈے موونگ ایوریج سے ظاہر ہوتا ہے، اب بھی اوپر کی طرف ہے۔ اور تیسرا، مومنٹم انڈیکیٹر RSI اوور سولڈ کے قریب ہے، جو ایک ممکنہ تبدیلی کا اشارہ ہو سکتا ہے۔ آئیے ان اشاروں کو آسان زبان میں سمجھتے ہیں۔ ایک مضبوط سپورٹ زون مثال کے طور پر $22 کے آس پاس ایک فرش کی طرح کام کرتا ہے، جسے قیمت توڑنے میں ناکام رہی ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ اس سطح پر خریدار مضبوط ہیں۔ 200 ڈے موونگ ایوریج کو مارکیٹ کے طویل مدتی رجحان کا ایک بیرومیٹر سمجھیں۔ جب یہ اوپر کی طرف ہو تو اس کا مطلب ہے کہ بڑا رجحان مثبت ہے۔ آخر میں RSI انڈیکیٹر ہمیں بتاتا ہے کہ کیا کوئی اثاثہ بہت زیادہ یا بہت تیزی سے بیچا گیا ہے۔ جب یہ اوور سولڈ ہوتا ہے تو یہ ایک کھینچے ہوئے ربر بینڈ کی طرح ہوتا ہے جو واپس اپنی جگہ پر آنے کے لیے تیار ہے۔ چارٹس ہمیں مارکیٹ کے اندرونی جذبات کے بارے میں بتاتے ہیں، لیکن مارکیٹ خلا میں کام نہیں کرتی۔ اس پر بڑے عالمی رجحانات اور سب سے بڑے مالیاتی اداروں کے اقدامات اثر انداز ہوتے ہیں۔ تو اب ہم ذرا زوم آؤٹ کرتے ہیں اور اس میکرو تصویر کو دیکھتے ہیں کہ بڑے کھلاڑی یعنی مرکزی بینک اور بڑے ادارے کیا کر رہے ہیں۔ جب ہم بڑے اداروں کے اقدامات کو دیکھتے ہیں تو ایک واضح رجحان نظر آتا ہے۔ مثال کے طور پر رپورٹس کے مطابق ویلز فارگو جیسے بڑے بینک سونے کے لیے انتہائی بلند طویل مدتی اہداف مقرر کر رہے ہیں، جو موجودہ اتار چڑھاؤ سے آگے دیکھ رہے ہیں۔ اس سے بھی اہم بات یہ ہے کہ دنیا بھر کے مرکزی بینک جو مالیاتی نظام کے محافظ ہیں، تاریخ کی سب سے بڑی شرح سے سونا خرید رہے ہیں۔ یہ ایک خاموش لیکن واضح اشارہ ہے کہ وہ ہارڈ یعنی ٹھوس اثاثوں کی طرف منتقل ہو رہے ہیں، اور اسی کے ساتھ رے ڈالیو جیسے بااثر سرمایہ کار موجودہ کاغذی کرنسی کے نظام کے مستقبل پر کھلے عام سوال اٹھا رہے ہیں۔ رے ڈالیو کے یہ الفاظ اس رجحان کی جڑ تک پہنچتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں وہ ایک ایسی کرنسی چاہتے ہیں۔ سونا ہمیشہ سے اہم کرنسی رہا ہے اور یہ واحد نان فیٹ کرنسی ہے جسے چھاپا نہیں جا سکتا۔ یہ آخری حصہ سب سے اہم ہے۔ ایک ایسی دنیا میں جہاں حکومتیں اور مرکزی بینک لامحدود مقدار میں کرنسی چھاپ سکتے ہیں، سونا اور چاندی وہ اثاثے ہیں جن کی سپلائی محدود ہے۔ مرکزی بینکوں کی یہ خریداری صرف ایک سرمایہ کاری نہیں، یہ ایک ہیج ہے، موجودہ مالیاتی نظام کے خلاف ایک انشورنس پالیسی۔ اب جب ہم نے ان تمام پہلوؤں کا جائزہ لے لیا ہے، قلیل مدتی کھیل، طویل مدتی بنیاد، تکنیکی اشارے اور ادارہ جاتی نقطۂ نظر، ہم اپنے تجزیے کے اختتام پر پہنچتے ہیں۔ یہاں ہم ان سب کو ملا کر ایک ایسے سوال پر غور کرتے ہیں جو قیمت سے کہیں زیادہ اہم ہے۔ روزانہ اور ہفتہ وار قیمتوں میں اتار چڑھاؤ سمندر کی سطح پر موجود لہروں کی طرح ہے۔ وہ شور مچاتی ہیں اور توجہ طلب کرتی ہیں، لیکن
وہ اصل کہانی نہیں ہے۔ اصل کہانی گہرے سمندری بہاؤ میں ہے، وہ طاقتور ساختی قوتیں جو نظروں سے اوجھل کام کر رہی ہیں اور جو بآخر سمت کا تعین کرتی ہیں۔ تو بنیادی سوال قیمت کے بارے میں نہیں بلکہ پورے نظام کے استحکام اور کنٹرول کے بارے میں ہے۔ جب شنگھائی جیسا فزیکل اینکر غیر حاضر ہوتا ہے تو یہ صرف قیمت پر اثر نہیں ڈالتا، یہ پیپر مارکیٹ کے ڈھانچے میں موجود دراڑوں کو بے نقاب کرتا ہے اور یہ سوال اٹھاتا ہے کہ اصل میں کنٹرول کس کے پاس ہے۔ آخر میں جب ہم تمام شور کو ایک طرف رکھتے ہیں تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ اصل مسئلہ قیمت کا نہیں ہے بلکہ کنٹرول کا ہے۔